الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها خشي ربه صدق الله مولانا العلي العظيم یہ سورہ بینہ چل رہی ہے اور گزشتہ آیات میں یہ وضاحت کی گئی تھی کہ تمام انسانوں کو اور گزشتہ قوموں کو اور اہل کتاب اور مشرکین سب کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے پیغمبروں کے ذریعے کتابوں کے ذریعے یہی پیغام دیا گیا تھا کہ وہ سب ایک اللہ کی عبادت کریں گمراہیوں کے راستوں سے بچیں نماز کا اہتمام رکھیں صدقہ خیرات زکوٰۃ اس کو ادا کرتے رہیں یہ مشترک باتیں تھیں جو تمام پیغمبروں کی تعلیمات میں ہر زمانے میں جاری رہیں اب اگر صرف حکم دیا جاتا
اور اس کا انجام نہ بتایا جاتا تو حکم کا کوئی فائدہ نہیں تھا. لہذا آئندہ آیات میں انجام بتلایا جا رہا ہے, اور وہ انجام یہ ہے کہ جو لوگ ہماری بتائی ہوئی باتوں پر ایمان لائیں گے ان کے ساتھ ہم عزت و تکریم کا معاملہ کریں گے اور انہیں جنتوں سے نوازیں گے, رحمتوں سے نوازیں گے, اپنی خوشنودی انہیں عطا کریں گے. یہ تو ہوگا نیک لوگوں کا, ایمان والوں کا انجام. اور اس کے برخلاف اہل کتاب اور مشرکین میں سے جو کفر پر مرتے دم تک قائم رہیں اور ایمان سے محروم رہیں اور اسی محرومی کی حالت میں دنیا سے رخصت ہوں تو ان کے لیے ہمارا عذاب تیار ہے, جہنم تیار ہے, اور اس جہنم میں وہ ہمیشہ رہیں گے, کبھی نکلنے کا سوال پیدا نہیں ہوگا. یہ نہیں کہ دو چار پانچ سال, بیس سال, پچاس سال, سو سال رہ کے نکل جائیں. جو بے ایمان, ایمان سے محروم, کفر کی حالت میں دنیا سے جائیں گے وہ جہنم سے کبھی نکل نہ پائیں گے, گئے تو گئے بس. جب یہ انجام ہے ان کا تو چاہے وہ دنیا میں کتنے بڑے سے بڑے مالدار, پہلوان, حکمران کیوں نہ رہے ہوں, وہ تمام مخلوق میں سب سے بدتر ہے, کیونکہ ان کا انجام جہنم, ہمیشہ کے لیے جہنم. بعض کتابوں میں واقعہ لکھا ہے کہ یہ جو تاتاری لوگ تھے انہوں نے خلافت عباسیہ کو تہس نہس کر دیا, اسلامی حکومت کی اینٹ سے اینٹ بجا دی, ہزاروں لوگوں کو شہید کر دیا, قابض ہو گئے. تو ان کا ایک شہزادہ تھا, اس کو مسلمانوں سے اس قدر نفرت تھی کہ اس نے کہہ رکھا تھا کہ جب میں گھر سے باہر نکلوں تو کوئی مسلمان میرے راستے میں نظر نہیں آنا چاہیے, پہلے سے سب کو ہٹاؤ, اگر میری نظر کسی مسلمان پہ پڑ جائے گی تو میں اس دن کو اپنے لیے نحوست والا دن سمجھوں گا, اتنی نفرت تھی اس کے دل میں. تو ایک دن وہ شکار کے لیے نکلا, شکاری کتے ساتھ تھے, لاؤ لشکر کے ساتھ جا رہا تھا, اچانک ایک بوڑھا مسلمان اس کو نظر پڑ گیا, بہت ناراض ہوا اپنے سیکورٹی والوں پر کہ دیکھو یہ بوڑھا نظر پڑ گیا, اب آج کا دن پورا ہمارا خراب ہو جائے گا. اسے بلایا بڑے میاں کو اور اس سے بہت تحقیر آمیز انداز میں کہا کہ یہ بتا کہ تو افضل ہے یا یہ میرے کتے افضل ہیں, یہ بتا. تو وہ
بوڑھا شخص اس نے کہا کہ جی میں ابھی نہیں بتا سکتا اس کا جواب، ابھی میرے پاس اس کا جواب نہیں، کہ یہ کیا بات ہوئی، کیا بس ابھی نہیں بتا سکتا، کہ پھر کب بتاؤ گے؟ اس نے کہا کہ اگر میری موت ایمان پر آئے گی تو میں ان کتوں سے افضل ہوں، اور اگر میری موت ایمان پر نہ آئی تو کتے مجھ سے افضل ہیں۔ یہ کیا انداز تھا اس ایمان والے شخص کا کہ وہ شہزادہ جواب سن کے حیران رہ گیا، اور اس کے دل کے اندر ایک بے چینی پیدا ہو گئی، سوچنے پہ مجبور ہو گیا کہ یہ کیا کہہ رہا ہے، اور اس نے یہ کہا کہ اچھا جب تمہیں یہ خبر ملے کہ میں بادشاہ بن گیا ہوں تو تم میرے پاس آنا اور مجھے یہ واقعہ یاد دلانا، جاؤ ابھی تو ہم تمہیں چھوڑ رہے ہیں۔ وہ بڑے میاں اپنا چلے گئے، انتظار کرتے رہے کہ کب یہ تخت پر بیٹھے، عمر ان کی ہو ہی چکی تھی، ان کی وفات کا وقت آیا تو انہوں نے اپنے بیٹے سے کہا کہ دیکھو ایک امانت ہے میرے پاس، یہ فلاں شہزادہ اگر تمہاری زندگی میں امیر بن جائے، بادشاہ بن جائے، تو میری طرف سے یہ پیغام اسے پہنچا دینا۔ چنانچہ کچھ عرصے کے بعد وہ بادشاہ بنا اور یہ بیٹا کسی طرح سے وہاں پہنچا، تفصیل ہے اس کی، اور اس نے اسے یاد دلایا تو کہتے ہیں کہ یہی اس شہزادے کے ایمان کا سبب بن گیا، اور یہ تاتاری جنہوں نے اسلامی حکومت کو ختم کیا تھا اللہ تعالیٰ نے انہی کو اسلام کا محافظ بنا کے کھڑا کر دیا۔ تو یہ بات ہمیں بھی سمجھنے کی ہے کہ اگر ہمارے پاس ایمان کی دولت ہے تو ہم کامیاب ہیں، مخلوقات میں سب سے بڑے ہم خوش نصیب ہیں، اور اگر ایمان کی دولت ہمارے پاس نہیں ہے تو یہ کتے بلی جانور یہ سب ہم سے افضل ہیں۔ سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا قیامت میں یہ جانور سب لائے جائیں گے، بکرا، بکری، بیل، گائے، اور کسی جانور نے کسی پر ظلم کیا ہوگا تو وہاں عدلا بدلا ہوگا، اس کا حساب کتاب برابر کیا جائے گا، لیکن ان جانوروں کے لیے جنت جہنم کچھ نہیں ہے، عدلا بدلا حساب کر کے کہہ دیا جائے گا کونو ترابا، مٹی بن جاؤ سب، ختم، چھٹی۔ جب یہ اعلان سنیں گے کفار اور مشرکین تو کہیں گے یا لیتنی کنت ترابا، کاش ہمیں بھی مٹی بنا دیا جاتا، لیکن وہ مٹی نہیں بنیں گے، ان کے لیے تو جہنم تیار ہے، کیونکہ وہ اللہ کے منکر ہیں، رسولوں کے منکر ہیں، کتابوں کے منکر ہیں، شرک کرنے والے، اور یہ آگ بڑی خطرناک ہے، دنیا کی آگ کی طرح نہیں ہے، یہ بجھانے سے بجھ جائے، دنیا کی آگ سے 69 گنا زیادہ جلانے کی طاقت رکھتی ہے یہ جہنم کی آگ، ہزاروں سال سے دہک رہی ہے، دہکائی جا رہی ہے۔ نبی اکرم علیہ السلام نے فرمایا کہ جہنمی جو سب سے ادنا درجے کا ہوگا، سب سے کم عذاب والا، اس کے جوتے کے اندر
تلوے میں ایک انگارہ رکھ دیا جائے گا، اس انگارے کی طاقت جلانے کی ایسی ہوگی، تپش ایسی ہوگی کہ اس کا دماغ ایسے کھولے گا جیسے کوئی پتیلی آگ پر رکھ دی جاتی ہے اور وہ ابلتی ہے، نعوذ باللہ من ذلک۔ فرمایا کہ یہ سب سے کم عذاب ہے، مگر جسے یہ عذاب ہوگا وہ سمجھے گا کہ مجھے سب سے زیادہ عذاب دیا جا رہا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، سن لو کان کھول کر، یہ کوئی ہنسی مذاق کھیل نہیں ہے کہ بھیج دیے پیغمبر، بھیج دی کتابیں اور پھر کچھ پکڑ دھکڑ نہیں ہے، ایسا کچھ نہیں۔ جو تکذیب کے راستے پر چلے گا اور کفر کی حالت میں دنیا سے جائے گا، اس کے لیے جہنم تیار ہے، اور یہ مخلوقات میں سب سے بدنصیب لوگ ہیں جو کفر و شرک کی حالت میں دنیا سے جائے۔ ہاں، جن کو اللہ تعالیٰ ایمان کی دولت عطا فرمائے اور وہ اچھے اعمال کر کے دنیا سے جائیں، ایمان پر ان کی موت آئے، اچھے عمل پر وہ اللہ کے دربار میں حاضر ہوں، فرمایا وہ خیر البریہ ہیں، وہ ساری مخلوقات میں سب سے زیادہ خوش نصیب ہیں، سب سے زیادہ افضل ہیں، اچھے ہیں، کامیاب ہیں، خیر البریہ ہیں۔ فرمایا ان کے لیے ہم نے بدلہ تیار کر رکھا ہے، ایسے باغات ہیں جو ہمیشہ رہنے والے ہیں۔ دنیا کا کوئی باغ ہمیشہ نہیں رہتا ہے، کچھ عرصے کے بعد ختم ہو جاتا ہے، دوبارہ لگانا پڑتا ہے۔ درخت اپنی طاقت کھو دیتے ہیں، ان پر پھل آنے بند ہو جاتے ہیں، سوکھ جاتے ہیں، مگر یہ جنت کے جو باغ ہیں یہ کبھی سوکھنے والے نہیں ہیں، کبھی ایسا نہیں ہے کہ ان میں پھل آنے بند ہو جائیں، ہمیشہ سرسبز رہیں گے، شاداب رہیں گے، اور ان کے نیچے نہریں بہ رہی ہوں گی، منظر بڑا سہانا ہوگا، شاندار ہوگا، دیکھو تو دیکھتے ہی رہو۔ اور یہ بھی نہیں ہے کہ بھائی جاؤ ٹہلو، دو گھنٹے کا ٹکٹ ہے، پھر باہر ہو جاؤ۔ جو جنت میں جائے گا ایمان والا، کبھی نکلے گا نہیں، ہمیشہ وہیں رہے گا، خالدین فیہا ابدا، اور تمام نعمتوں کے ساتھ رہے گا، ہمیشہ جوان رہے گا، کبھی بوڑھا نہیں ہوگا۔ کیونکہ اگر وہاں بھی بڑھاپا آ جاتا تو جنت کا فائدہ ہی کیا رہتا، نہ منہ میں دانت رہتے، نہ پیٹ میں ہاتھ رہتی، تو کھاتا پیتا کیا ہے۔ لہذا اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ کے لیے جوانی عطا کی۔ ایک بڑھیا آئی پیغمبر علیہ السلام کی خدمت میں، آپ نے کہہ دیا کوئی بڑھیا جنت میں نہیں جائے گی، وہ بیچاری رونے لگی کہ جی میں بڑھیا ہو گئی، اب میں نہیں جاؤں۔ حضرت نے فرمایا، ارے بڑھیا ہونے کی حالت میں نہیں جائے گی، جوان بنا کر بھیجا جائے گا، کبھی کوئی بیمار نہیں ہوگا وہاں۔ یہ نہیں کہ وہاں بھی شوگر ہو جائے، اب دیکھتے رہو میٹھی چیزیں اور رال ٹپکاتے رہو، کھا نہیں سکتے، بی پی ہو جائے، دل کی بیماری ہو جائے، کچھ نہیں، سب صحت مند رہیں گے، فٹ بالکل، کسی طرح کی کوئی ٹینشن نہیں، ہمیشہ رہنے کا معاملہ ہے۔ اور سب سے بڑی بات کیا ہوگی کہ اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہوں۔ حدیث میں آتا ہے کہ جب جنتی سب جنت میں چلے جائیں گے، مزے میں رہیں گے، تو اللہ تعالیٰ ان کی طرف متوجہ ہوں گے اور فرمائیں گے کہ
ہم نے جو وعدے کیے تھے پورے ہو گئے؟ جی ہو گئے، بہت تصور سے بھی زیادہ ہو گئے، اور کچھ چاہیے؟ کچھ اور انتظام کیا جائے؟ عرض کریں گے کہ حضرت ہم تو سوچ بھی نہیں سکتے تھے آپ نے ایسی نعمتیں دے دیں، کہ نہیں بتاؤ کچھ اور مل جائے، کچھ رہ گیا ہو تو اور انتظام کیا جائے، کہ جی کچھ ہے ہی نہیں، رہا ہی کچھ نہیں تو کہیں کیا، کوئی رہ گئی ہو تو بات کہی بھی جائے۔ حدیث میں آتا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ دیکھیں گے کہ ان کے پاس کچھ مانگنے کو نہیں رہا تو فرمائیں گے کہ میرے بندو اب میں تم سے ہمیشہ کے لیے راضی ہو گیا، کبھی ناراض نہیں ہوں گا۔ پیغمبر اسلام نے فرمایا کہ اس اعلان کے بعد جنتیوں کی نظر میں جنت کی ساری نعمتیں ہیچ ہو جائیں گی، یہ اعلان ان کے لیے سب سے زیادہ خوشی کا باعث ہوگا کہ ہمارا رب ہم سے خوش ہو گیا۔ ورضوان من اللہ اکبر، تو اللہ ان سے راضی اور وہ اللہ سے راضی۔ کون لوگ؟ جو ایمان اور اعمال صالحہ کے ساتھ دنیا سے جائیں، رسولوں کی تصدیق کریں گے، کتابوں کو مانیں گے، نیک اعمال کریں گے، صاف ستھری زندگی گزاریں گے، تو اللہ تعالیٰ ان کو بھرپور بدلہ عطا فرمائیں گے، اللہ کا وعدہ ہے۔ فرمایا ان الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین فی نار جہنم خالدین فیہا، بے شک جو لوگ اہل کتاب اور مشرکین میں سے کافر ہوئے وہ دوزخ کی آگ میں ڈالے جائیں گے اور اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ کان کھول کے سن لیں، دنیا میں بہت باتیں بناتے ہیں، ادھر ادھر کی بکواس کرتے ہیں، چند دن کا کھیل ہے، آنکھ بند ہوئی نہیں کہ معاملہ شروع ہو جائے گا۔ زیادہ دھوکے میں نہ رہو۔ اولئک ہم شر البریہ، یہ لوگ بدترین خلائق ہیں، مخلوقات میں سب سے بدتر لوگ ہیں جو اللہ کا اور رسولوں کا انکار کرنے والے ہیں۔ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک هم خیر البریہ، بے شک جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے نیک اعمال کیے وہ لوگ مخلوقات میں سب سے اچھے ہیں۔ جزاؤہم عند ربہم جنات عدن تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ابدا، ان کا صلہ ان کے پروردگار کے نزدیک ہمیشہ رہنے والے باغات ہیں، جنتیں ہیں، جن کے نیچے نہریں جاری ہوں گی، وہ ان میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ ان سے خوش رہے گا، وہ اللہ سے خوش رہیں گے، موج مستی کریں گے، کوئی ٹینشن نہیں۔ یہ بہت بڑی بات ہے، اگر آدمی کو ساری نعمتیں میسر ہوں لیکن اس کا بڑا اس سے ناراض ہو تو ساری نعمتیں کڑوی ہو جاتی ہیں۔ مثلاً کسی شخص کو ہر نعمت نصیب ہو لیکن اس کے والدین اس سے ناراض ہوں، اس کا جی نہیں لگے گا کہیں بھی، اگر واقعی سعادت مند فرما بردار بیٹا ہے، ہر چیز اسے کڑوی لگے گی،
جب تک کہ اس کے والدین اس سے راضی نہ ہو جائے. تو جنت کی نعمتوں کا صحیح لطف ہی جب ہی آئے گا جب اللہ کی رضا اور خوشنودی نصیب ہو. ذَلِكَ لِمَنْ خَشِيَ رَبَّهِ. یہ جنت اور اللہ کی رضا ان لوگوں کے لیے مقرر ہے جو اپنے رب سے ڈرنے والے ہیں. خشیت کے ساتھ جن کی زندگی گزرے گی ان کا یہ اللہ تعالیٰ ان کے لیے یہ انتظام فرمائیں گے. اللہ تعالیٰ ایسے ہی خوش نصیب لوگوں میں ہمارا شمار فرمائیں. دین پر زندگی, دین ہی پر موت عطا فرمائیں. ہر طرح کے شرور سے, غلطیوں سے, منکرات سے, معاصی سے ہم سب کی حفاظت فرمائیں. صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين.